اے کل سے نماز شروع کرنے والے نوجوان، ذرا قبرستان کا چکر لگا کے آنا، ایسے لا تعداد لوگ مٹی میں دفن ہوئے پڑے ہیں جنہوں نے کل سے نماز شروع کرنی تھی، آج اپنی اپنی قبروں میں جا سوئے ہیں۔ دن میں 5 ٹائم نماز پڑھنے کی اپنی عادت بنا لے، صرف یہ سوچ کر کے کہ ہو سکتا ہے یہ اذان تیری زندگی کی آخری اذان ہو، ہو سکتا ہے یہ نماز تیری زندگی کی آخری نماز ہو، ہو سکتا ہے تیرا کریم رب تجھے آخری بار بلا رہا ہو۔ اے بندے، اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کر، اپنی اندھیری قبر کو روشن کرنے کی تیاری کریں صاحب۔ آج زندہ انسانوں سے لوگ وفا نہیں کرتے، کل مٹی میں پڑے ہوئے مردوں کے لیے دعا کون کرے گا؟